یہ امت نقش ابراہیمی اور راہ ابراہیمی اختیار کر کے اور پھر دین حنیف اختیار کرے، دین حنیف جو نہ دائیں مڑتا ہے نہ بائیں جاتا ہے، نہ عمر سعد کا سپورٹر ہے نہ عبیداللہ ابن زیاد کا سپورٹر ہے۔ یہ کیا مخمصہ قوم کے لیے قرار دیا ہے، امام حسین علیہ السلام کو چھوڑ کر، یا لبیک کہو عبیداللہ کو یا عمر سعد کو، تو امام حسین کیا کر رہے ہیں؟ کوفہ میں رہتے ہو، مسلمان ہو، تم اپنے آپ کو پیروکار کہتے ہو، شیعہ کہتے ہو، دعوت دے کر بلایا ہے، اب کس کے لشکر میں کھڑے ہو؟ عبیداللہ کے اور عمر سعد کے لشکر میں کھڑے ہو، اور حسین کو قتل کرنے کے لیے چاہ پہنچے ہو تم؟ کیا یہ تاریخ رک نہیں سکتی؟ کیا یہ ماتمی حسین کے روک نہیں سکتے اس ظلم کو؟ آپ نے مشغلہ بنایا ہوا ہے، مسخرہ بنایا ہوا ہے، اس کو تفریح بنایا ہوا ہے، کون کس کے ساتھ جا رہا ہے، کیوں جا رہا ہے، کیوں عذاب کا حصہ بن رہے ہیں، کیوں اپنے نام مفت میں؟ آپ کو کچھ بھی نہیں ملنا، گند اور گٹر بھی نہیں ملنا، سیاسیوں نے جو کھا کے گند پھیلانا ہے وہ ہڈیاں بھی تمہیں نہیں دیں گے، پھر بھی اپنا سب کچھ اٹھا کے ان کے قدموں میں جا کر اور اس کے لیے دلائل گھڑتے ہیں۔ ہم ملک کی حالت کیا بنا دی ان دونوں نے،